औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व आले मुहम्मद बिअददिल मुज़म्मिल वल खसाइस। नाज़रीन, यह हफ़्ता कैसा रहेगा जो कि 1 से 7 अगस्त के दरमियान 2023 के लिए और आज हम सबसे पहले बात करेंगे बुर्ज हमल की, और बुर्ज हमल के अफराद के साथ यह हफ़्ता कैसा रहेगा, उनका सैयारा कब अप और डाउन हो रहा है। तो इसमें हम देखते हैं कि सबसे पहले हम जब देखते हैं तो 2 अगस्त को सैयारा मरीख आपके जो बुर्ज का हाकिम सैयारा मुश्तरी से नज़र तस्दीस कायम कर रहा है। ये एक अच्छी नज़र है। अब आप इस दौरान में किसी भी शय की ख़रीदो फ़रोख्त कर सकते हैं। ये हफ़्ता आपके लिए बेहतर है ख़रीदो फ़रोख्त के लिए। अगर आप शेयर्स का कारोबार करते हैं, आप कहीं पर इन्वेस्ट करना चाहते हैं, तो ये हफ़्ता आपको बिल्कुल माउनत करेगा ऐसे कामों के लिए कि आप कहीं पर भी कुछ भी इन्वेस्ट करना चाहें तो आपके लिए बहुत अच्छी अच्छी ख़बरें हैं इस हफ़्ते में। और फिर उसके बाद हम जब देखते हैं कि 4 अगस्त को, यानी कि ये जो हमारे पहले हमने बताया था 1, 2 और 3 अगस्त को डेफिनेटली आपके लिए ये हफ़्ता बेहतरीन है इन्वेस्टमेंट के लिहाज से। अब 4 अगस्त को हम देखते हैं। 4 अगस्त को जुमे का दिन है और 4 अगस्त को कमर जो है वो नज़र तस्दीस कायम कर रहा है और मरीख के साथ। और लेकिन उसके बाद एक और नहस तरीन ख़बर ये है कि आपके एक सैयारे के साथ नज़र मुकाबला। 4 अगस्त से आपके दिन कुछ अच्छे नहीं चल रहे हैं, तो लिहाजा आपको बहुत ज़्यादा मोहतात रहना होगा। 4 और 5 अगस्त आपके लिए अच्छा नहीं है। आपको बेइंतहा मोहतात रहकर अपने बुर्ज से मुतालिक सदका देना होगा। मंगल के दिन का हमने आपको सदका बताया कि आप गोश्त दिया करें और 9 अदद कलेजी की बोटियाँ दिया करें, या कोई जानवर ज़िबा कर लें और वो कहीं पर डाल दें। और हशरातुल अर्ज़ को भी आप कीड़े मकोड़ों को सूजी और शक्कर दे दिया करें, तो ये आपके लिए बेहतर है। आपको बहुत सारी परेशानियों से अल्लाह ताला महफूज रखेगा। आप 4 अगस्त को और 5 अगस्त को सुर्ख और मैरून कलर का लिबास इस्तेमाल ना करें तो आपके लिए बेहतर होगा, चूँकि ये वक्त अच्छा नहीं है। आपका बुर्ज का हाकिम सैयारा अच्छी नज़रात से नहीं गुजर रहा है, लेकिन ये कि सैयारा कमर आपके बुर्ज में भी दाखिल हो रहा है और ये भी 5 अगस्त को दाखिल हो रहा है, जो कि हमारा हफ्ते का दिन होगा। और ये 5-6 अगस्त को यहीं पर ही रहेगा, तो आपको बहुत ज़्यादा मोहतात रहने की ज़रूरत है। अब वो अफराद जो कि कहीं सफ़र करना चाहते हैं तो वो 6 अगस्त को सफ़र कर सकते हैं, 7 अगस्त को सफ़र कर सकते हैं, आपके लिए बेहतर होगा। और ऐसे अफराद जिनके बच्चे हैं, आप उनको बहुत ज़्यादा एहतियात और मोहतात रहना होगा। किस हवाले से कि ऐसे बच्चों को नज़ला, ज़ुकाम, खांसी, बुखार, सीने के अमराज पैदा हो सकते हैं। और वो वक्त आ रहा है 5, 6 और 7 अगस्त, ये 3 अयाम आपको ज़्यादा मोहतात रहकर गुजारना होंगे। तो बुर्ज हमल यानी कि एरीस वालों के लिए ये हफ़्ता कदरे बेहतर है, लेकिन शुरू के अयाम बहुत अच्छे हैं। 3 योम यानी कि 1 से लेकर और 3 अगस्त तक बहुत अच्छे हैं। आप उसको कह लें तो 2.5 दिन और यानी कि 3 रोज़ के बाद आधा दिन आप उसमें और शामिल कर लें। अब उसके बाद हम 4 अगस्त की तरफ जब जाते हैं तो 4, 5, 6, 7 ये कुछ दिन अच्छे नहीं हैं। इन दिनों में सदका दें। आप अपने बुर्ज का सदका देने के बाद अपना इसमें आज़म लाजमी पढ़ें। अगर इसमें आज़म नहीं मालूम है तो इस हफ़्ते का आपका बुर्ज का जो ज़िक्र इलाही बनता है, इसमें इलाही बनता है, जिसकी बरकत से आप किसी भी परेशानी और मुश्किल और से निकल सकते हैं। तो अस्तग़फिरुल्लाह या अल्लाह या हय्यो या क़य्यूम, अस्तग़फिरुल्लाह या अल्लाह या हय्यो या क़य्यूम, ये इसमें इलाही आप फजर के वक्त में पढ़ेंगे। इसकी तादाद है 313 बार। और इसके बाद आप दूसरा इसका वक्त जो निकालते हैं तो वो मगरिब के बाद या फिर आप इशा के बाद भी पढ़ सकते हैं इसमें मुबारका को। तो इंशाअल्लाह ताला अल्लाह आपको हर परेशानी से, मुसीबत से, हादसा से बचाएगा इंशाअल्लाह ताला। ये था कि बुर्ज हमल वालों के लिए यह हफ़्ता कैसा रहेगा। और फिर इसके बाद अब हम आगे चलते हैं अपने दूसरे बुर्ज की तरफ, जिसे कहते हैं बुर्ज सौर। बुर्ज सौर के हामिल अफराद के लिए ये है कि आपके बुर्ज का हाकिम सैयारा जो कि ज़ोहरा कहलाता है, और ये 3 अगस्त को
जुमेरात का दिन है और कमर के साथ नज़र मुकाबला कर रहा है, तो लिहाजा 1, 2, 3 ये 3 दिन आपके लिए अच्छे नहीं हैं। बुर्ज सौर वालों के लिए, टॉरस वालों के लिए आप इन दिनों में सफ़र से एहतियात करें। इन दिनों में कोई भी नुकसान का अंदेशा है कहीं पर, अगर आपने इन्वेस्टमेंट करनी है तो आप इन्वेस्टमेंट ना करें, क्योंकि यहाँ पर अब आपको कुछ ख़तरात लाहक हैं जिसकी वजह से आपको परेशानियों का सामना करना पड़ सकता है। आप बुर्ज सौर यानी टॉरस वाले अपने बुर्ज के मुताबिक सदका ज़रूर दें। सदक़े में जैसे कि हमने पहले भी बताया था और बार बार बताते हैं कि सूजी, शक्कर, आटा ये आप मिक्स कर लें और आप इसको कीड़े मकोड़ों को डाल दें, तो इसकी बरकत से आने वाली किसी भी परेशानी से, मुसीबत से, हादसा से अल्लाह ताला आपको महफूज रखेगा। लिहाजा ये जो पूरा हफ्ता जा रहा है आपका, तो ये कुछ अच्छे असरात नहीं दे रहा है, लेकिन एक अच्छी खबर यह है कि 7 अगस्त को, बिल्कुल इस हफ्ते का जब एंड होगा, तो 7 अगस्त को जो कि सोमवार का दिन होगा, आपके बुर्ज में सैयारा कमर दाखिल हो रहा है। जब ये यहाँ पर दाखिल होगा तो कुछ अच्छे समरात देगा, यानी कि इस हफ्ते का एंड आपके लिए बेहतर है। 6 और 7 अगस्त आपके लिए बेहतर है, लेकिन यकम से लेकर 5 अगस्त तक आपको बड़ा मोहतात रहकर चलना होगा। अब जब ये यहाँ पर दाखिल हो रहा है सैयारा कमर, तो आपके लिए ख़बर ये दे रहा है कि आप सफ़र कर सकते हैं। आपको ख़बर ये दे रहा है कि आपके लिए अच्छी ख़बरें हैं, आप कहीं पर इन्वेस्ट कर सकते हैं। आप के लिए अच्छी खबर आ सकती है इन 2 दिनों में, 6 और 7, यानी कि इस हफ्ते का शुरू से लेकर यकम अगस्त से लेकर 2023 और 5 अगस्त तक तो कुछ अच्छा नहीं है, लेकिन 6 और 7 आखिरी 2 योम आपके लिए बेहतरी की तरफ इशारा दे रहे हैं। और फिर दूसरा यह है कि उसी आखिरी योम में, आखिरी दिन में आपके सैयारा कमर ज़ोहरा के साथ नज़र तसलीस कायम कर रहा है। ये खुशखबरी है और अच्छी खबर है। नज़र तसलीस एक अच्छी खबर इस हवाले से भी है कि ये दोनों सैयारे आसमान पर ऐसे ज़ाविये पर आ जाते हैं कि जब आप अपनी बेहतरी के लिए, यानी कि अगर कहीं आप निकाह का पैगाम भेजना चाहते हैं, कहीं पर आप मोहब्बत का इजहार करना चाहते हैं, आप तस्खीर खल्क के लिए कोई वजीफ़ा करना चाहते हैं, तो ये 2 योम आपके लिए बेहतर हैं, 6 और 7 अगस्त। यकम से 5 अगस्त तक आप कुछ ऐसा काम ना करें तो आपके लिए बेहतरी ही बेहतरी है। बुर्ज सौर वाले वो अफराद जो कि अब तक किसी अच्छी जगह रोज़गार के लिए या मुलाजमत के लिए कोशिश कर रहे थे, तो इन 2 योम में उनके लिए कुछ, यानी कि 6 और 7 ये 2 तारीख़ें आपके लिए बेहतर साबित इस हवाले से भी हो सकते हैं कि अगर आप कोशिश करें और कहीं पर आपने अगर फ़ाइल अपने डॉक्यूमेंट्स जमा करवाने हैं, आपने कहीं पर कोशिश करनी है या नेट के थ्रू कहीं पर आपने सबमिट करनी है अपने, तो आप वहाँ पर अपनी फ़ाइल को कर सकते हैं। और अगर आप चाहते हैं कि अच्छा और बेहतरीन रोज़गार मिले, तो ये 2 दिन आपके लिए बेहतर हैं। और जैसा कि मैंने आपसे पहले भी बताया था कि आप अगर कोशिश करें और तस्कीर खल्क के लिए वजीफ़ा करें। तस्कीर खल्क ये है कि ना चाहते हुए लोग आपकी तरफ मुतवज्जह हों, तो ये 2 दिन आपके लिए बेहतरीन है, 6 और 7 अगस्त। अब इसमें वजीफ़ा क्या है कि अगर आप फजर के वक्त में या अल्लाह या वदूदो 2000 बार पढ़ें, अव्वल आखिर दुरूद शरीफ, इसमें आपने पढ़ना है 7 बार। अब पढ़ने के बाद अब योम आपके कितने, 7 दिन तक आप ये वजीफ़ा करें फजर के वक्त में, एक ही रखें टाइम इसके पढ़ने का, तो इसकी बरकत से अल्लाह ताला आपको बहुत सारे आपको मामलात से निकाल देगा। जो शख्स आपकी तरफ एक दफ़ा देखेगा या आपसे हाथ मिलाएगा, तो वो आपका ही गर्विदा हो जाएगा। अब जब 7 योम आपने 2000 बार पढ़ लिया, तो रोज़ाना हर नमाज के बाद 20 बार या वदूदों का विर्द कर लिया करें, तो इसकी कुव्वत और ताकत आपके पास रहेगी इंशाअल्लाह ताला। फिर कोई शख्स आपसे दूर नहीं भागेगा और आपके हुस्न और ख़ूबसूरती में इजाफ़ा होता रहेगा। ये एक बड़ा छोटा सा और ख़ास वजीफ़ा है जो कि मैंने बुर्ज सौर वालों के लिए बता दिया है और आप इससे भरपूर फ़ायदा उठा सकते हैं। अब हम देखते हैं अपने अगले बुर्ज की जानिब, जिसको कि जोज़ा कहा जाता है, जमनाई कहा जाता है। बुर्ज जोज़ा वालों के लिए यह है कि 2 अगस्त आपके लिए कुछ अच्छा नहीं है, क्योंकि आपके बुर्ज का जो हाकिम सैयारा है, जिसे कि हम अतारुद कहते हैं, अतारुद
सैयारा ज़ुहल के साथ नज़र मुकाबला कायम कर रहा है। ये नज़र मुकाबला इंतहाई नहस तरीन है, यानी कि दोनों सैयारे आसमान पर ऐसी पोजीशन पर हैं कि एक दूसरे के मुखालफत करते हैं। यहाँ पर आपको ये एहतियात करना होगी कि आपके वज़ाइफ में से बरकत ख़त्म हो जाएगी, सवाब ज़रूर मिलेगा लेकिन उसकी ताकत ख़त्म हो जाएगी, एक बात। दूसरा ये है कि बुज़ुर्गों से किसी भी किस्म का कोई भी इख्तलाफ हो सकता है। और फिर तीसरा ये है कि अज़ीज़ रिश्तेदारों से आपके मामलात ख़राब हो सकते हैं। अब इसके जो नहस असरात पड़ना शुरू हो जाएंगे वो 1 अगस्त से शुरू होंगे और कम अज़ कम ये 3 अगस्त तक आपके साथ इसके नहस असरात रहेंगे। अब इन नहस असरात को हमने टालना कैसे है कि आप सबसे पहले तो एहतियात ये करेंगे कि किसी भी तरीके से अपनी ज़ुबान में नरमी इख्तियार करेंगे। वो अफराद जिनका ताल्लुक़ बुर्ज जोज़ा से है, जेमिनी से है, उनके लिए मैं बात कर रहा हूँ कि आप अपनी ज़ुबान में और लहजे में नरमी इख्तियार करेंगे। लड़ाई झगड़े से आप गुरेज करेंगे, आप किसी के फड्डे में पड़ने से गुरेज करेंगे, आप बहन भाइयों से बड़ा शफ़क़त भरा रवैया इख्तियार करेंगे। आप देखेंगे कि कहीं पर कोई ऐसी तल्ख़ कलामी होने वाली है तो दरूद पाक का विर्द करते हुए आप वहाँ से चले जाएं, आपके हक़ में बेहतर होगा। अगर आपने ऐसा ना किया तो वो मसला बहुत ज़्यादा तूल पकड़ जाएगा। और इसी तरीके से आपने अगर कहीं दस्तखत करना है, कोई डॉक्यूमेंट साइन करने हैं, तो आपको बहुत बेहतर तरीके से उसको पहले जांच पड़ताल करनी होगी, फिर उसके बाद आप उस पर सिग्नेचर करें और फिर उसके बाद कोई मुआहदा करें। और अगर इन 3 दिन में जो कि मैंने अभी जिक्र किया है आप इनको अगर ना देखें, यानी ये मामला पेंडिंग में डाल दें फिर किसी डेट के लिए कि जब कोई अच्छी साथ अच्छा वक्त आए तो फिर करें, तो आपकी फेवर में ये चीज़ें जाएंगी। वरना आपने अगर बग़ैर देखे बग़ैर पढ़े कहीं पर ऐसा मुआहदा कर लिया, कोई एग्रीमेंट कर लिया, तो आप उसमें फंस के रह जाएंगे। तो आपको फिर हम बता रहे हैं कि 1 से 3 अगस्त तक आपके लिए कोई अच्छे दिन नहीं है और आप इसमें कहीं ना कहीं फंस जाते हैं, यानी कि जुमेरात तक ये आपके लिए अच्छे नहीं है 3 अगस्त को। अब हम देखते हैं कि कमर का नज़र मुकाबला 3 अगस्त को ही शुरू हो रहा है। अब ये जो आइंदा के 3 दिन है वो भी कुछ अच्छे नहीं दे रहे, यानी कि 1 से लेकर 5 तारीख़ आपके लिए नहसरीन साबित हो सकती है। नहसरीन इस तरीके से साबित हो सकती है कि पहले 3 दिन में आपके सैयारे अच्छे नहीं, फिर दूसरे 3 दिन में भी सैयारे अच्छे नहीं हैं, लेकिन आखिरी जो 2 दिन रह जाएंगे 6 और 7 अगस्त, ये आपके लिए कुछ बेहतर है। आप इन दिनों में कुछ बेहतरी के लिए इक़दामात कर सकते हैं। अब वो जो हमारे 1 से लेकर 5 तारीख़ तक 5 अगस्त तक अच्छे दिन नहीं थे, उनकी मुसीबत को और उनकी बला को कैसे टालें हम, तो उसके लिए ये है कि आपने मिले जुले अनाज 5 अदद लेने हैं, मिक्स अनाज 5 लेने हैं, उसकी मिकदार का कोई तयन नहीं है। 1 किलो ले लें, सब मिक्स करके 1 किलो उसका वज़न बन जाए। उछाल कर आप ये कहीं पर भी डाल दें तो आपके लिए बेहतर होगा, परिंदों को डाल दें तो आपके लिए बेहतर होगा। जैसा कि गर्मियों के दिन हैं तो आप इन अय्याम में बाजरे का इंतज़ाम करें, पानी का इंतज़ाम करें, किसी सायादार जगह पर रख दें ताकि परिंदे वहाँ से ले जाएं। तो ये आपका एक बेहतरीन किस्म का सदका बनता है। इस सदक़े की बरकत से इंशाअल्लाह ताला जैसे वो परिंदे लेके जाएंगे, समझे कि वो आपकी बलियात को लेके जा रहे हैं और आप पर आने वाली मुसीबत और परेशानियों को लेके जा रहे हैं। तो ये आप ज़रूर करें। बुर्ज जूज़ा वालों के लिए ख़ास तौर से, वैसे तो हर बुर्ज का शख्स ये कर सकता है, लेकिन बुर्ज जूज़ा वालों के लिए जो उनके बुर्ज का हाकिम सैयारा परेशान कुन हालात से गुजरने वाला है और ख़दशात मैंने बताए हैं कि ऐसा मुमकिन है, तो वो ज़रूर इस तरीके से करें। अब यह है कि हम अल्लाह से दुआ कैसे करें, तो आप दरूद पाक, दरूद मुज़म्मिल, जो कि वीडियो के शुरू में मैंने पढ़ा है, आप इसको 5 बार पढ़ेंगे। दरूद मुज़म्मिल 5 बार, या अल्लाह हो, या शाफ़ी हो, या काफ़ी हो, ये आपका इस हफ़्ते का इसमें इलाही बनता है। ये इसमें इलाही आप 303 बार विर्द करेंगे। इसकी बरकत से ये होगा कि जो आने वाली आपकी परेशानी है, मुसीबत है, हादसा है, रंजो अलम है, अल्लाह ताला इसकी बरकत से वो टाल देगा, सदक़े की बरकत से टाल देगा। तो ये आपने ख़ास तौर से मोहतात रहकर काम करना है। तो इंशाअल्लाह ताला आप किसी भी आने वाली परेशानी, मुसीबत और हादसा से महफूज रहेंगे। अल्लाह ताला आपको अपनी हिफ्ज़ व अमान में रखें। इन दिनों में आपने कोशिश करना स्याह रंग का लिबास नहीं इस्तेमाल करना, ब्लू कलर का लिबास इस्तेमाल नहीं करना, और आपने फ़िरोज़ा नगीना भी इन दिनों में
احتیاط کرنا ہے کہ نہیں پہننا. نیلم تو ہرگز نہیں پہننا ہے آپ نے، ورنہ آپ کسی بڑی مصیبت میں، پریشانی میں پھنس جائیں گے. اور اب اس کے بعد ہم چلتے ہیں اپنے اگلے برج کی جانب، برج. اور اب ہم بات کریں گے برج سرطان، جسے کہ کینسر کہا جاتا ہے. کینسر برج سرطان کا جو حاکم سیارہ ہے وہ قمر ہے. قمر کن حالات سے، کن معاملات سے کیسے اور کیا گزر رہا ہے، تو اس پر ہم ایک نظر ڈالتے ہیں. یہ سیارہ 2.5 دن ایک برج میں رہتا ہے، اور کبھی یہ برج اس کے لیے سعد ہوتے ہیں، کبھی نحس ہوتے ہیں، اور اپ ڈاؤنز ہو جاتے ہیں. اس سیارے سے متعلق جتنے بھی لوگ ہیں انہیں کینسیرین کہا جاتا ہے. اب کینسیرین یعنی کہ برج سرطان سے سرطانی افراد کن حالات سے اور کن معاملات سے گزر رہے ہیں، اس پر ہم ایک نظر ڈالتے ہیں ان کے سیارے کو دیکھتے ہوئے. 1 اگست 2023 کو آپ کے برج کا حاکم سیارہ برج دلو میں داخل ہو رہا ہے، اور یہاں پر یہ رہ کر 1 کو ہی قمر کا مقابلہ ہے سیارہ شمس کے ساتھ. یہ اچھی علامت نہیں ہے، کیونکہ یہ دونوں سیارے ایک دوسرے کے مقابل میں آئے ہوئے ہوں گے، اور یہاں پر کچھ اچھا اور عجیب و غریب سا ہونے والا ہے، یعنی کہ کوئی اچھی چیزیں نہیں آنے والی ہیں. لہٰذا آپ کو 1 اگست 2023 کو بڑا محتاط رہ کر گزارنا ہوگا. آپ کوئی بھی نیا کام نہ شروع کریں، آپ کے لیے اچھا ثابت نہیں ہوگا. کسی کو قرض نہ دیں، اور کوئی بھی یعنی کہ مالی نقصان آپ کا ہو سکتا ہے 1 اگست کو. تو آپ اس یہاں پر زیادہ محتاط رہیں. 2 اگست کو ہم دیکھتے ہیں تو یہ سیارہ قمر جو ہے یعنی بدھ کا دن ہے، اور سیارہ مشتری کے ساتھ نرز تربی قائم کر رہا ہے. اب یہ وہ پہلے والے اثرات دے رہا ہے کہ جو 1 کو تھے، تقریباً ویسے ہی ملتے جلتے حالات. یہی اشارہ دے رہا ہے کہ آپ اگر انعامی اسکیموں میں حصہ لیتے ہیں تو آپ وہاں پر حصہ نہ لیں. آپ کو کوئی مالی نقصان ہو سکتا ہے. اگر کوئی جائیداد کے مسئلے مسائل ہیں، آپ کو وہاں سے بھی کوئی نقصان ہو سکتا ہے. آپ کوئی ایگریمنٹ نہ کریں. آپ نے اگر کوئی معاہدہ کرنا ہے تو آپ بالکل نہ کریں، اور دیکھ بھال کر اگر کرنا بھی پڑ جائے تو بڑے دیکھ بھال کر کریں، کیونکہ یہاں پر کچھ اچھے اشارات نہیں مل رہے ہیں آپ کو. 2 اگست 2023 کے لیے بدھ کا دن ہے، اور 3 اگست کو جب ہم دیکھتے ہیں کہ جمعرات کا دن ہے تو سیارہ مشتری کے ساتھ اور نظر مقابلہ ہے، اور یہاں پر بھی یہ اچھے اثرات نہیں دے رہا ہے. سیارہ زہرہ کے ساتھ نظر مقابلہ ہے، اور پھر یہ سیارہ نظر مقابلہ کرتے ہوئے برج حوت میں داخل ہو رہا ہے، جو کہ وہاں پر جا کر یہ سیارہ زحل کے ساتھ نظر کران قائم کر رہا ہے. تو یہ اچھے حالات اور اچھے معاملات نہیں ہے سیارہ. اور اسی دن پھر 3 اگست کو ہی سیارہ قمر کا نظر مقابلہ عطارد کے ساتھ، یعنی کہ یہ معاملات اور حالات کوئی بھی اچھی سعد نظر نہیں ہے جسے ہم کہیں کہ بھئی یہ آپ کے لیے اچھا ہے، آپ ایسا کر لیں. اب تک ہم حالات کو جو دیکھتے آئے ہیں تو 1 سے 3 اگست تک تو آپ کے لیے یہ ہفتہ اچھا نہیں ہے. 4 اگست کو جب ہم دیکھتے ہیں تو 4 اگست کو ہفتے کا دن ہے، اور آپ کا برج کا حاکم سیارہ یہ داخل ہو رہا ہے برج حمل میں، اور ایریز میں داخل ہو رہا ہے. یہاں پر کچھ اچھے اشارات اور اچھے معاملات اور اچھی چیزیں دے رہا ہے. تو آپ یہاں پر دیکھیں کہ اب آپ سفر کر سکتے ہیں، جو کہ آپ کے پچھلے دنوں کی بندشیں یعنی رکاوٹیں رکی ہوئی تھی، جن کے بارے میں ہم نے کہا تھا کہ ابھی یہ کام نہ کریں، تو آپ اب وہ کام کر سکتے ہیں 4 اگست کو. اور 5 اگست کو بھی آپ کے لیے کچھ اچھی چیزیں ہیں، اور پھر اس کے بعد 6 اگست کو بھی آپ کے لیے اچھے شمس کے ساتھ یہ نظر تسلیس قائم کر رہا ہے، جو کہ اچھی علامت ہے. اب آپ انعامی اسکیموں میں حصہ لیں، کوئی خریداری کرنا چاہتے ہیں تو خریداری کر سکتے ہیں. آپ کے معاملات اور حالات کھلتے ہوئی جا رہے ہیں. اور سیارہ قمر کی نظریں تسلیس قائم ہو رہی ہیں زہرہ کے ساتھ. یہاں پر بھی اچھے اور محبت بھرے جذبات اور انعامات اور کچھ تذکیر خلق اور بہت ساری چیزیں دے رہے ہیں. تو یہ اب آپ دیکھیں کہ 7 اگست کو ہی سیارہ قمر جو ہے یہ برج ثور میں داخل ہو رہا ہے، اور یہاں پر نظر تسلیس قائم کر رہا ہے سیارہ زحل کے ساتھ. یعنی کہ اب مجموعی طور پر دیکھا جائے تو 4 اگست تک تو آپ کے ساتھ معاملات حالات اچھے نہیں تھے. 4 اگست کے بعد یعنی کہ اس ہفتے کی ابتدا آپ کے لیے اچھی نہیں ہے، لیکن اس ہفتے کا اختتام آپ کے لیے اچھا ہے. 4 اگست کے بعد آپ کے لیے کچھ بہتری اور اچھی چیزیں لے کر آ رہا ہے. آپ جہاں تک بھی ممکن ہو اپنے برج کے مطابق صدقہ دیں. صدقہ آپ کا پانی میں رہنے والے جو مخلوق ہے اس کو کسی بھی قسم کے آپ اناج ڈال دیں، یا گھر میں فش ایکویریم رکھیں تو وہ آپ کے لیے اچھا ہے، یا نہر یا دریا یا سمندر میں
آپ وہ مچھلیوں کو ان کی خوراک ڈال دیں تو آپ کسی بھی آنے والی ممکنہ پریشانی، حادثہ، مصیبت سے بچ پائیں گے۔ یہ تھا کہ یہ ہفتہ کیسا رہے گا اور برج سرطان کینسر والوں کے لیے۔ اب ہم چلتے ہیں اپنے اگلے برج کی جانب، جسے کہ لیو بولا جاتا ہے، اسد۔ برج اسد جسے کہ لیو بولا جاتا ہے، آپ کے جو برج کا حاکم سیارہ ہے وہ شمس ہے۔ شمس کو بادشاہ فلک کہتے ہیں۔ آپ کا مبارک دن اتوار کا بنتا ہے اور آپ کا مبارک عدد 1 بنتا ہے اور 0 بھی بنتا ہے۔ اب ہم دیکھتے ہیں کہ آپ کے برج کا حاکم سیارہ کن حالات اور معاملات سے گزر رہا ہے۔ یہ عموماً ہر برج میں تقریباً انگریزی مہینے کی جو ہماری ہے وہ 21 سے 22-23 تاریخ کے درمیان میں یہ اپنا برج چینج کرتا ہے انگریزی مہینے کے مطابق۔ تو اب یہ جن بروج میں ہے، اب وہاں پر یہ اثرات کیا دے رہا ہے، کن سیاروں کے ساتھ مل کر یہ اچھی چیزیں دے رہا ہے، کن سیاروں کے ساتھ مل کر یہ نحس اثرات ظاہر کر رہا ہے، تو اس پر ہم ایک نظر ڈالتے ہیں۔ جب ہم اس پر ایک نظر ڈالتے ہیں تو شروع کے ایام تو آپ کے لیے تقریباً برابر ہی جا رہے ہیں، کیونکہ آپ دیکھیں تو 1 اگست کو نظر مقابلہ قائم کر رہا ہے اور یہ قائم کر رہا ہے سیارہ قمر کے ساتھ۔ یہاں پر یہ اچھی علامت نہیں ہے، یہاں پر کچھ نہ کچھ خدشات اور ہیں، لیکن مجموعی طور پر دیکھا جائے تو یہ کچھ بہتری ہے 1 سے 5 اگست تک۔ لیکن 6 اگست کو جب ہم دیکھتے ہیں تو یہاں پر بھی کچھ اچھی چیزیں ہیں، یعنی کہ یہ سیارہ قمر کے ساتھ نظر تثلیث قائم کر رہا ہے، یہ بھی اچھی علامت ہے۔ اور پھر اس کے بعد آخری جو دن ہے 7 اگست، یہ سیارہ آپ کے لیے نحس کچھ اشارے دے رہا ہے، کیونکہ یہاں پر سیارہ مشتری کے ساتھ یہ جب نظر تربیع قائم کر رہا ہے تو یہ ایک نحس ترین نظر ہے۔ آپ کو 7 اور 8 یعنی کہ آپ 3 دن اگر آپ کر لیں تو 6، 7 اور 8 اگست آپ کے لیے نحس ترین ثابت ہو سکتی ہے۔ اب ان دنوں میں کوئی لین دین نہ کریں، کوئی کاروبار نہ کریں۔ آپ کہیں پر اگر جانا ہے یا کہیں پر انویسٹ کرنا ہے یا کسی کو کوئی رقم دینی ہے یا کچھ بھی ایسا آپ نے کام کرنا ہے، مالی معاونت کسی کی کرنی ہے، تو ان دنوں میں آپ تھوڑا سا رک جائیں۔ جب آپ کے سیارے بہتر اور بہترین صورت میں آئیں تو پھر آپ وہاں پر اس کے بعد یہ آپ اپنے اقدامات کریں تو انشاءاللہ تعالیٰ آپ کو فائدہ ہی فائدہ ہوگا۔ اب ہم دیکھتے ہیں کہ ان پریشان کن حالات سے بچنے کے لیے ہم کیا صدقہ دیں، کیا خیرات کریں، کس طریقے سے کس اسم اعظم یا اسم الہی کا ورد کریں۔ تو اس ہفتے میں آپ کے برج کا جو اسم الہی بنتا ہے وہ یا غنی یا مغنیو بنتا ہے۔ 1100 بار فجر کی نماز کے بعد اگر آپ پڑھیں اور وہ اس طریقے سے پڑھیں کہ استغفر اللہ یا اللہ یا غنیو یا مغنیو، اور اگر آپ اس کو اپنا مسلسل وظیفہ بنا لیں تو انشاءاللہ تعالیٰ آپ کسی بھی ممکنہ خدشے سے، حادثے سے، مالی نقصان سے، پریشانی سے بچ پائیں گے۔ اگر آپ پر بندش ہے، روزگار کی بندش ہے، مالی بندش ہے، کسی بھی قسم کی کوئی بھی بندش ہے، تو اس میں الہی کی برکت سے وہ بندشیں ختم ہو جائیں گی انشاءاللہ تعالیٰ، اور پھر آپ دیکھیں گے کہ آپ بہت تیزی سے بہتری کی طرف آنا شروع ہو جائیں گے۔ یہ برج اسد والوں کے لیے خاص طور سے ہے۔ اب برج اسد والوں کے لیے صدقہ کیا ہے؟ برج اسد والوں کے لیے صدقہ یہ ہے کہ آپ اگر آپ کے نزدیک کوئی چڑیا گھر ہے تو آپ شیر کو اس کی خوراک ڈالیں، لیکن عام طور پر ایسا نہیں ہو سکتا چونکہ وہاں پر پابندی بہت ہوتی ہے۔ آپ پھر اس طرح سے کہ کوئی بھی گوشت خور جانور ہے، جو بھی جانور گوشت کھاتا ہے تو آپ اس کو کچھ نہ کچھ گوشت ڈال دیا کریں، اتوار کے دن ڈالیں، اور سب سے بڑا اور بہترین اس کا وقت جو ہے وہ دن کو 1 سے لے کر 2 بجے تک ہے۔ آپ اس دوران میں اگر کوئی گوشت ڈالیں گے کسی بھی جانور کو جو گوشت کھاتا ہے تو آپ کے حق میں اللہ تعالیٰ بہت زیادہ بہتر کریں گے۔ یہ آپ کا خاص صدقہ بنتا ہے۔ اس صدقے کی برکت سے آنے والی کسی بھی پریشانی سے، مصیبت سے، حادثت سے، جادو سے، سحر سے اللہ تعالیٰ آپ کو محفوظ رکھے گا۔ آپ کے برج کا حاکم سیارہ جیسے کہ ہم نے بتایا ہے کہ شروع کے دنوں میں تقریباً بہتر ہے، لیکن آخری جو 6، 7 اور 8 ہے تاریخ، یہ آپ کو ذرا محتاط رہ کر گزارنا ہوگی۔ تو انشاءاللہ تعالیٰ آپ کے لیے بہتری کی بہت ساری اچھی چیزیں آ رہی ہیں۔ اور اب ہم اس کے بعد چلتے ہیں اپنے اگلے برج کی جانب، جس کو کہ ورگو کہا جاتا ہے، جس کو کہ سملہ بولا جاتا ہے، اور سملہ کے حالات اور معاملات کیا ہیں۔
برج سملہ جس کو ورگو بولا جاتا ہے اور آپ کے برج کا حاکم سیارہ عطارد ہے. عطارد ہمیشہ سورج کے ساتھ رہتا ہے, بہت تیزی سے اتار چڑھاؤ کا شکار رہتا ہے یہ سیارہ, اور بہت ساری اچھی چیزیں بھی بعض اوقات دیتا ہے. اس کو علم, عقل, دانش کا سیارہ کہا جاتا ہے. آپ کے برج کا مطابق آپ کا جو لکی پتھر بنتا ہے وہ آپ کا بنتا ہے فیروزہ, اور لکی دن آپ کا ہے بدھ کا دن. لکی عدد آپ کا 5 بنتا ہے. آپ اب دیکھیں کہ اپنے سیارے کو کہ یہ کر کیا رہا ہے, اور اس ہفتے میں 2023 اگست میں آپ کے برج کا حاکم سیارہ پہلے ہفتے میں کن حالات اور معاملات سے گزر رہا ہے, آپ کو کیا کیا احتیاط کرنا چاہیے. تو ہم دیکھتے ہیں کہ 2 اگست کے دن یہ سیارہ عطارد سیارہ مشتری کے ساتھ ایک اچھی نظر قائم کیا ہوا ہے. یہاں پر یہ آپ کو اشارہ دے رہے ہیں کہ آپ انعامی اسکیموں میں حصہ لے سکتے ہیں, آپ کہیں پر بھی انویسٹمنٹ کر سکتے ہیں. آپ کے لیے بہت پیاری اور اچھی خبریں ہیں. آپ عزیز رشتہ داروں سے ملاقات کر سکتے ہیں. 1, 2 اور 3 اگست آپ کے لیے اچھی چیزیں لے کر آ رہا ہے. یہ آپ کے برج کا حاکم سیارہ بڑے تیزی سے اتار چڑھاؤ کرتے ہوئے آپ کے جذبات کو بھی ابھار رہا ہے, یعنی اچھے جذبات کو ابھار رہا ہے. آپ کہیں پر بھی جا کر اپنے خوشی کا اظہار کر سکتے ہیں. دوستوں کو آپ اپنے گھر میں مدعو کر سکتے ہیں. کسی بھی پارٹی میں کوئی چھوٹا سا فنکشن رکھ سکتے ہیں, گیٹ ٹو گیدر رکھ سکتے ہیں دوستوں کے ساتھ. اور یہ 1, 2 اور 3 یہ تاریخیں آپ کے لیے کچھ اچھی ثابت ہوں گی. آپ کے لیے اچھی چیزیں, اچھی خبریں لے کر آ رہی ہیں. 2 اگست کو ہی سیارہ عطارد کا مقابلہ ہے سیارہ زحل کے ساتھ. اب یہاں پر کچھ احتیاط یہ ہے کہ والدین کی طرف سے کوئی ناراضگی کا خطرہ ہے. والدین کے ساتھ آپ زیادہ وقت گزاریں, ان کی صحت کا خطرہ ہو سکتا ہے. آپ ان کو اچھے سے مالج کے وہ دکھائیں اور ان کی اچھے طریقے سے آپ نگہداشت کریں اور ان کی دعائیں لیں. آپ زیادہ تر ان کی دعائیں لیں, جتنا ہو سکتا ہے کہ ان کی خدمت کریں. اور ایسے والدین جو کہ عمر رسیدہ ہو چکے ہیں اور اولاد ان کی جوان ہے, تو اولاد کو چاہیے کہ وہ اپنے والدین کے پاس زیادہ سے زیادہ وقت گزاریں. اور دوسرا یہ ہے کہ ایسے لوگ جن کے والدین نہیں ہیں تو وہ کسی روحانی بزرگ سے رابطہ کریں اور روحانی بزرگ کے پاس جا کر ان کی خدمت بھی کریں اور پھر ان سے دعا بھی کروائیں. تو انشاءاللہ تعالیٰ اس کی برکت سے آنے والی کوئی بھی پریشانی یا مصیبت ٹل جائے گی انشاءاللہ تعالیٰ. اب وہ افراد جو کہ کہتے ہیں ہم روحانی بزرگ کے پاس بھی نہیں جا سکتے اور والدین بھی نہیں ہیں, تو کم سے کم وہ اپنے برج کے مطابق اپنے اسم الہی کا ورد کریں. اور اسم الہی کا جو اس ہفتے میں آپ کا ورد بنتا ہے تو وہ یا غیاسو بنتا ہے, یا غیاس المستغیثین اغثنا. یہ دعا ہے, آپ اس کو اسی طریقے سے پڑھیں تو انشاءاللہ تعالیٰ آپ کے آنے والی کوئی بھی پریشانی, مصیبت, بلا, بیماری, ہر چیز اس دعا کی برکت سے ٹل جائے گی. اب اس کو پڑھنے کی تعداد ہے فجر کے بعد اور عشاء کے بعد 108 بار. یا غیاس المستغیثین اغثنا, اس کے پڑھنے کی تعداد 108 بار ہے. آپ فجر اور عشاء کی نماز کے بعد پڑھیں تو انشاءاللہ تعالیٰ اس کی برکت سے آنے والی کوئی بھی پریشانی, مصیبت, حادثہ ٹل جائے گی. اور یہ بڑی خوبصورت ایک دعا ہے, آپ اس کو ہمیشہ ورد کرتے رہیں گے, یعنی کہ اس ہفتے کے علاوہ بھی اپنی روٹین میں آپ شامل کر لیں گے تو آپ دیکھیں گے کہ اس سے بہت سارے فائدے ہیں. اور اب اس کے بعد ہم بتاتے ہیں آپ کا صدقہ آپ کا بنتا ہے کہ آپ ملے جلے اناج, یعنی کہ آپ 5 اناج لے لیں, مکس اناج لے لیں, جو کہ اور مکس دانہ ایک ملتا ہے, میں اکثر و بیشتر بتاتا ہوں کریانہ شاپ سے مل جاتا ہے, آپ وہاں سے 1 کلو لے لیں. آپ بدھ کے دن وہ صدقے کی نیت سے کہیں پر بھی پھینک دیں, پرندوں کو ڈال دیں, تو انشاءاللہ تعالیٰ آپ دیکھیں گے کہ اس صدقے کی برکت سے اللہ تعالیٰ آپ کو آنے والی کسی بھی پریشانی اور مصیبت سے دور رکھے گا اور آپ پر اللہ کی رحمتیں ہی نازل ہوتی رہیں گی. یہ خوبصورت ترین آپ کو صدقہ بتایا, خوبصورت ترین اسم الہی بتایا, آپ کے سیارے کے حالات اور معاملات بتا دیے کہ کیا حالات اور معاملات ہیں. تو آپ کو میں نے بتایا کہ 3 اگست یعنی کہ جمعرات کو کے دن قمر کا مقابلہ ہے سیارہ عطارد کے ساتھ, اور وہاں سے آپ بہتری کی طرف تو نہیں آئیں گے, یعنی معاملات اور حالات خراب ہوتے رہیں گے. بہت محتاط رہ کر یہ دن گزاریں گے 3, 4 اگست, اور باقی تقریباً یہ ہفتہ آپ کا مساوی طور پر گزرے گا, یعنی کہ اس میں کوئی ایسے خدشات, کوئی پریشانی, کوئی معاملات اتنے برے نہیں ہیں. جو ایام میں نے آپ کو بتائیں, جو تاریخیں آپ کو بتائی ہیں, ان تاریخوں میں آپ کو محتاط رہ کر گزارنا ہوں گے,
یہ دن تو انشاءاللہ تعالیٰ آپ کے لیے بہتری ہی بہتری ہوگی۔ اور پھر اب اس کے بعد ہم چلتے ہیں اگلے برج کی جانب۔ برج میزان والوں کو جسے کہ لبرا کہا جاتا ہے، لیبرینین بولا جاتا ہے، اور آپ کے برج کا حاکم سیارہ آپ کا زہرہ ہے۔ زہرہ جسے کہ نسوانیت کا سیارہ کہا جاتا ہے، تو آپ دیکھیں گے کہ زہرہ کا جو مبارک پتھر ہے وہ اوپل بنتا ہے، اور یہ بڑا خوبصورت ترین پتھر ہوتا ہے، اور یہ خوبصورت ترین لوگ ہوتے ہیں سیارہ زہرہ کے ماتحت جو لوگ آتے ہیں، اور خاص طور سے میزانی افراد۔ اب آپ کے برج کا حاکم سیارہ یکم سے 7 اگست تک کن حالات سے، کن معاملات سے اور کیسے کیا گزر رہا ہے، تو آج ایک نظر ہم اس پر ڈالتے ہیں۔ تو 3 اگست جمعرات کے دن ہے، آپ کے برج کا حاکم سیارہ زہرہ یہ نظر مقابلہ کر رہا ہے اور سیارہ قمر کے ساتھ۔ اب یکم، 2 اور 3 یہ تاریخیں تو آپ کے لیے اچھی نہیں ہیں۔ آپ ان دنوں میں بے انتہا محتاط رہیں، کوئی سفر نہ کریں ان دنوں میں۔ آپ نے اگر کسی سے ملاقات کے لیے جانا ہے تو بڑے محتاط ہو جائیں، اور نہ جائیں تو زیادہ اچھا ہے، کسی اور دن کے لیے آپ رکھ لیں۔ یہ دن آپ کے لیے نحس ترین ہو سکتے ہیں کہ آپ کہیں پر انویسٹمنٹ نہ کریں، اور اگر آپ نے خریداری کے لیے کہیں پر جانا ہے یا کوئی ایسی خرید کرنی ہے گھر کے لیے، یا کوئی قیمتی شے آپ نے خریدنی ہے، تو آپ محتاط رہ کر وہ خریدیں۔ اور یہ دن آپ کے لیے اچھے کوئی اشارے نہیں دے رہے ہیں۔ وجہ اس کی یہ ہے کہ آپ کا کہیں بھی کوئی بھی اختلاف ہو سکتا ہے، کہیں پر کوئی بلا وجہ جھگڑا ہو سکتا ہے، تو آپ کا برج کا حاکم سیارہ اشارے دے رہا ہے کہ آپ ایسا نہ کریں اور محتاط ہو جائیں۔ ممکنہ کوئی حادثہ ہو سکتا ہے، کوئی نقصان ہو سکتا ہے۔ یہ سب چیزیں وہ ہوتی ہیں کہ جب آپ کے برج کے حاکم سیاروں کو دیکھتے ہوئے اور ان کے رد و بدل کو دیکھتے ہوئے، ان کے اتار چڑھاؤ کو دیکھتے ہوئے ہم ممکنہ خدشات بتا دیتے ہیں۔ تو آپ ان کو اگر محتاط رہ کر ان اوقات کو گزاریں گے تو آپ کے لیے فائدے ہی فائدے ہوں گے، جیسے کہ اب تک بے شمار لوگ اس سے فائدہ اٹھا چکے ہیں۔ اب آپ کو یہ چاہیے کہ ان ایام میں آپ اوپل، یعنی کہ آپ کے برج کا جو نگینہ بنتا ہے، اوپل بنتا ہے، وہ بھی ان دنوں میں نہ پہنیں۔ یکم سے 3 اگست آپ کے لیے کوئی اچھے دن نہیں گزر رہے ہیں۔ آپ بڑا محتاط رہ کر یہ ایام گزاریں گے تو انشاءاللہ تعالیٰ آپ کو فائدہ ہی فائدہ ہوگا۔ اب ہم جب دیکھتے ہیں کہ یہ درمیان کے 3 دن پھر مساوی ہیں، یعنی کہ 4 اگست، 5 اگست اور 6 اگست یہ مساوی ہیں۔ مساوی یعنی کہ آپ اچھے اور برے، یعنی کہ جو بھی آپ کام کرنا چاہتے ہیں تو وہ آپ کام کر سکتے ہیں، آپ کے لیے کوئی ایسے خدشات نہیں ہیں ان 3 دنوں میں۔ لیکن آخری جو دن ہے 7 اگست، یہ آپ کے لیے کچھ ایسی خبریں لے کر آ رہے ہیں کہ جو کہ سعادت ترین ہیں، جو کہ پہلے ہم نے منع کیا تھا کہ یکم سے 3 اگست آپ نے یہ چیزیں نہیں کرنی۔ اب آپ وہ 7 اور 8 اگست کو کام کر سکتے ہیں، کیونکہ آپ کے برج کا حاکم سیارہ برج ثور میں داخل ہو رہا ہے، یہ آپ اپنے طبعی برج میں داخل ہو رہا ہے، اور اب یہاں پر یہ اچھے اثرات دے گا، یعنی کہ قمر یہاں پر آ کر کچھ اچھے اثرات دے گا جو برج ثور میں داخل ہوگا۔ تو یہاں پر یہ اچھی چیزیں یہ دے سکتا ہے کہ آپ سفر کر سکتے ہیں، آپ کوئی کسی بھی نئے کام کی ابتدا کر سکتے ہیں، کوئی خوشی کی تقریب کر سکتے ہیں، آپ کہیں پر بھی اجتماعی طور پر کوئی ایسا فنکشن ہو، وہاں پر شادی بیاہ وغیرہ، اگر کوئی ان دنوں میں، ویسے تو نہیں رکھنا چاہیے بالکل بھی، تو لیکن اگر کہیں پر کچھ ایسی ہے تقریب، اس میں شامل ہو سکتے ہیں۔ تو یہ ایسے اوقات ہیں جو کہ آپ کے لیے نجوم کے لحاظ سے ہم بتا رہے ہیں کہ بہتر ہے، وقت ہے آپ کے لیے۔ اور 7 اگست کو ہی آپ دیکھتے ہیں کہ کچھ ایسے ستارے آپ کے لیے، یعنی کہ سیارہ زہرہ نظر تسلیس قائم کر رہا ہے سیارہ مریخ کے ساتھ۔ یہ وہ وقت ہے کہ جب آپ تسخیر خلق کے وظائف کرنا چاہیں تو آپ کو اس سے بہترین فائدہ ہوگا، اور آپ تسخیر خلق کے لیے کوئی بھی آیت مبارکہ کسی بھی اسم الہی کا ورد کر سکتے ہیں۔ آپ یا استغفر اللہ، یا اللہ، یا رحمان، یا رحیم، یہ آپ کے برج کا اسم الہی بنتا ہے، اور اگر آپ اس کو فجر اور عشاء کے وقت میں 786 بار پڑھیں تو اس کی برکت سے آپ کے بہت سارے مسائل حل ہو جائیں گے۔ اور اس کے ایام ہیں 11 دن،
11 दिन करें या 3 हफ्ता करें, वो आप पर डिपेंडेंट है कि कितने दिन आप करें। तो इसकी बरकत से आपके बहुत सारे मामला दुरुस्त हो सकते हैं अगर आप इसको हमेशा अपना विर्द बना लें, हमेशा अपना वजीफ़ा बना लें। तो इसकी बरकत से आप देखेंगे कि आपके मामला बड़ी तेज़ी से, बहुत अच्छे से दूसरी जानिब यानी कि पलटा खा सकते हैं, बेहतरी की तरफ आ सकते हैं और आपको फ़ायदे ही फ़ायदे मिलते हैं। ये था कि बुर्ज मीज़ान वालों के लिए, लिब्रा वालों के लिए कि ये हफ़्ता कैसा रहेगा। और अब इसके बाद हम बढ़ते हैं अपने अगले बुर्ज की जानिब, जिसको कि स्कॉर्पियो बोला जाता है, और बुर्ज अकरब की जानिब। और बुर्ज अकरब जिसको स्कॉर्पियो बोला जाता है, आपके बुर्ज का हाकिम सैयारा मरीख है। मरीख जिसको कि जंगो जदल का सितारा कहते हैं। अब ये सैयारा किन हालात से, किन मामला से गुज़र रहा है अगस्त 2023 में, तो एक नज़र हम इस पर डालते हैं और फिर आपके सैयारे के मुताबिक आपके हालात और मामलात को देखते हैं कि क्या हालात और क्या मामलात बता रहे हैं। तो हम देखेंगे कि 2 अगस्त को बुध का दिन है और आपके बुर्ज का हाकिम सैयारा मरीख मुश्तरी के साथ नज़र तस्दीस कायम कर रहा है। ये एक अच्छी अलामत है। 1 और 2 अगस्त आपके लिए बेहतरीन वक्त है। आप कहीं पर इन्वेस्टमेंट कर सकते हैं, आप ख़रीदारी कर सकते हैं, आपके मामला तवज्जो तलब हैं। आप अगर किसी को कुछ रकम देना चाहें उधार के तौर पे तो आपके लिए अच्छा वक्त है। कहीं से लेना चाहें तो भी ये आपके लिए अच्छा वक्त है। आप अपनी दुकान में अगर माल डालना चाहें, अफसराने बाला से अच्छे ताल्लुकात करना चाहें तो ये वक्त आपके लिए बेहतरीन साबित हो सकता है। इस वक्त में दिया गया या इन्वेस्ट किया गया रुपया हमेशा डबल होकर वापस आएगा। ये आपके लिए बहुत अच्छी अलामत दे रहा है। यानी कि 1, 2 और 3 अगस्त को भी अगर हम शामिल कर लें तो आपके लिए अच्छी अच्छी खबरें लेकर आ रहा है ये वक्त। इस वक्त में अगर आप सूजी शक्कर का सदका दें तो आपके लिए बेहतर साबित होगा। इस वक्त में अब आप ये इसमें इलाही अगर आप ना पढ़ें तो ये भी आपके लिए बहुत अच्छा है। आप या अल्लाह या दयानो या हन्नानो, ये इसमें इलाही बनते हैं आपके, और इसकी तादाद बनती है 313 बार। आप फजर के वक्त में पढ़ें और इशा के वक्त में ये तादाद पढ़ें। अव्वल आखिर दरूद पाक 5 बार विर्द करें तो इसकी बरकत से आपके उन मामलात में मज़ीद तेज़ी से बेहतरी आएगी। अब 4 अगस्त जो कि जुमे का दिन है, हम देखते हैं कि कमर का मरीख के साथ मुकाबला है। यहाँ से अब मोहतात रहना शुरू हो जाएं क्योंकि आपके बुर्ज का हाकिम सैयारा कुछ नहस तरीन वक्त में चला गया है। ये दोनों सैयारे एक दूसरे के मुकाबिल बुर्ज में आ गए हैं, यानी कि एक पहले से अपने 7वें बुर्ज में आ गया है। तो यहाँ पर यह नज़र मुकाबला नहस तरीन नज़र होती है जो कि आपको कहीं पर कोई भी नुकसान दे सकती है। तो 4 और 5 अगस्त आपके लिए अच्छा नहीं है। आप बहुत मोहतात रहकर ये वक्त गुजारेंगे और ख़ास तौर से 4 अगस्त आपको बहुत ज़्यादा मोहतात रहकर गुजारना होगा। खुदा न खासा किसी न किसी कोई भी नुकसान का अंदेशा है और आप इस वक्त में यानी कि 4 अगस्त को सुर्ख और मैरून रंग का ख़वातीन इस लिबास इस्तेमाल ना करें। इसी तरीके से अपने बेडशीट कर्टन वगैरह वो इस्तेमाल ना करें। और अगर कोई नया नगीना पहनना चाहता है, याकूत है या ज़बरजद है या सुर्ख रंग का नगीना है, तो ख़ास तौर से 4 और 5 अगस्त को तो वो नगीना ना पहने। जो मैंने आपको बताया कि इसमें इलाही, तो इसमें इलाही का अपना ज़रूर विर्द करें। तो इसकी बरकत से ये जो मामलात आपके बिगड़ गए हैं या बिगड़ने वाले हैं या ख़दशात हैं, तो इंशाल्लाह इसकी बरकत से वो आपका बिगड़ा हुआ मामला दुरुस्त हो जाएगा इंशाल्लाह ताला। और इसके बाद हम देखते हैं कि आपके बुर्ज का हाकिम सैयारा 5 अगस्त को जो कि हफ्ते का दिन है, तो ये बुर्ज हमल में दाखिल हो रहा है। ये इस बुर्ज का यानी कि इसका तबई बुर्ज है और आपका हम मिजाज बुर्ज है मरीख का, लेकिन यहाँ पर कमर दाखिल हो रहा है। तो अब यहाँ पर भी कुछ अच्छी अलामत ये आपको अच्छे इशारे देगा। आपको इशारा देगा कि आप सफ़र कर सकते हैं, आप बेहतरी की तरफ जा सकते हैं, आपके मामलात बेहतर हो सकते हैं। आप इन औकात में कहीं पर भी सफ़र यानी कि जो कारोबारी नौइयत का किया गया हो सफ़र या मुलाजिम पेशा अफराद अगर अपनी तरक्की के लिए, ओहदा में तरक्की के लिए या तनख्वाह में इजाफे के लिए कुछ ऐसा कदम उठाना चाहते हैं कि जहां पर उनके लिए कुछ बेहतरी के आसार या उम्मीदें पैदा हों, तो वो ज़रूर कर सकते हैं। इस वक्त में उनको बहुत ज़्यादा फ़ायदा होगा।
ये ऐसा वक्त है कि जब आप अपने कोई अच्छा लाहे अमल तैयार करना चाहें, कोई अच्छा मनसूबा बंदी करना चाहें, कोई बेहतरी के लिए कुछ भी करना चाहें, तो आपके लिए ये बेहतरीन और बेहतरीन वक्त है। आप इससे फ़ायदा ज़रूर उठाएं, इस वक्त को जाने ना दें अपने हाथ से। और ये था कि स्कॉर्पियन के लिए, बुर्ज अकरब वालों के लिए ये हफ़्ता कैसा रहेगा अगस्त 2023 या कम से 7 अगस्त के दौरान में, तो क्या मुमकिनात, क्या ख़दशात हो सकते हैं। और अब इसके बाद हम चलते हैं अपने अगले बुर्ज की तरफ, जिसे कि सैजिटेरियस बुर्ज कौस कहा जाता है। बुर्ज कौस वालों के लिए ख़बर ये है कि बुर्ज कौस का जो हाकिम सैयारा है वो मुश्तरी है। अब मुश्तरी को इज़्ज़त का, माल का, दौलत का, हाकमियत का सितारा कहा जाता है, इसे तबीब फ़ल्क भी कहा जाता है। तो ये बड़ा अच्छा सैयारा है। इस बुर्ज के जो हामिल अफराद हैं वो येलो टोपास यानी कि जिसे पुखराज कहा जाता है वो पहन सकते हैं। लेकिन कब पहनना है, किस वक्त पहनना है, तो आप हमसे ये हमारे व्हाट्सएप नंबर पर राब्ता करके फिर पहन सकते हैं। क्योंकि अगर ये सैयारा ज़वाल की हालत में हुआ, ग़ुरूब की हालत में हुआ, नहस हालत में हुआ, अवाल में हुआ, हबूत में हुआ, हजीज़ में हुआ, ये तमाम नहस तरीन एक ट्रिम्स हैं नजूम की नज़र में, एस्ट्रोलॉजी की नज़र में, तो आप भी उसी हालत में चले जाएंगे, गर्दिशी और वबाल की हालत में चले जाएंगे वो नगीना पहनने के बाद भी, यानी कि पहले से ज़्यादा दुगनी हो जाएगी। लेकिन अगर ये सैयारा अपने ओज पर हुआ, अपने शर्फ पर हुआ, नज़र तस्दीस कायम कर रहा है, अच्छी किसी के साथ नज़र तसलीस कायम कर रहा है, अब आप जब उन सातों में पहनेंगे जो हम बताएंगे, तो फिर ये सैयारा आपको भी ओज में यानी कि ऊपर की तरफ ले जाएगा, यानी कि फ़कीर को बादशाह भी बना देता है ये सैयारा। हम देखते हैं कि आपके बुर्ज का हाकिम सैयारा मुश्तरी किन हालात से और किन मामलात से गुजर रहा है। तो एक नज़र हम इसको देखते हैं। तो अब 2 अगस्त बुध का दिन है और आपके बुर्ज का हाकिम सैयारा मरीख के साथ नज़र तसलीस कायम कर रहा है। ये एक अच्छी नज़र है। ये अच्छी नज़र इस हवाले से, नज़र तसलीस एक ऐसी नज़र है कि जो मरीख आपके सैयारे को ताकत दे रहा है और आपके सैयारे से ताकत भी ले रहा है। दोनों सैयारे आसमान पर एक ऐसे एंगल पर मौजूद हैं जब वो ज़मीन पर नज़र डाल रहे हैं। अब आप अपने अजीज़ रिश्तेदार से अगर कोई नाराज़गी है तो आप उसको दूर कर सकते हैं, आप उनसे सुलह कर सकते हैं, उनसे प्यार मोहब्बत का इजहार कर सकते हैं। आप अपने अगर खुदा न खासा किसी के वालिदैन नाराज़ हैं, आप उनको मना सकते हैं। और ये बेहतरीन वक्त है सुलह का। आप इस वक्त में कोई अच्छी इन्वेस्टमेंट कर सकते हैं। आप मुल्क से बाहर जाने के लिए भी अगर कोई आपने डॉक्यूमेंट्स अपने सबमिट करने हैं तो वो भी आप कर सकते हैं। यानी कि ये वो वक्त है कि जब आप बेहतरी के लिए कोई भी कदम उठाएंगे तो इंशाअल्लाह ताला आपकी फेवर में वो कदम जाएगा। अब इसके जो दिन है, आप 1 अगस्त को भी ये कर सकते हैं और 2 अगस्त को भी और 3 अगस्त, ये 3 दिन आपके लिए बेहतरीन है। लेकिन आप सदका ज़रूर दें। वजह उसकी क्या है कि आपके बुर्ज का जो हाकिम सैयारा है मुश्तरी है, जुपिटर जिसे कहा जाता है, वो सैयारा कमर के साथ नज़र मुकाबला भी कायम कर रहा है। तो यहाँ पर एक अच्छी नज़र नहीं है। आप सदका दें, सदक़े में क्या दें, सूजी लें, शक्कर लें और आटा लें और आप कहीं पर डाल दें। अब वो जो सैयारे की नहस तरीन नज़र है तो उसके असरात कमज़ोर या ख़त्म हो जाएंगे। अब आप जो भी कदम करेंगे, जिनका ज़िक्र मैंने पहले किया था, अगर आप वो काम करेंगे तो इंशाल्लाह आपके फेवर में वो सारी चीज़ें जाएंगी। अब देखते हैं हम 3 अगस्त जो कि जुमेरात का दिन है, सैयारा कमर दाखिल हो रहा है बुर्ज हौत में। ये आपके यानी कि बुर्ज के मिजाज वाला है, यानी कि दोनों का बुर्ज का हाकिम सैयारा मुश्तरी ही है। यहाँ पर सैयारा कमर जब दाखिल हो रहा है और वो आपके बुर्ज को भी अच्छे कोई असरात दे रहा है, तो आप यहाँ पर भी अपने सफ़र के लिए वो जो मैंने बताया था पहले कि आप कुछ अच्छे इक़दाम कर सकते हैं तो आपके लिए फेवरेबल होंगे इंशाल्लाह। 4 अगस्त को जुमे का दिन है और जुमे के दिन सैयारा कमर की नज़रें तस्दीस है सैयारा मुश्तरी के साथ। ये पहले वाले वही हालात और मामलात आ गए, यानी कि 1-2 दिन को छोड़कर ये हफ़्ता आपके लिए कुछ बेहतर और अच्छी ख़बरें लेकर आ रहा है। आप अपने बेहतरी के लिए कोई भी इक़दाम कर सकते हैं तो आपके लिए फेवरेबल रहेगा। आप सदक़ात का ज़रूर एहतमाम करें तो इंशाअल्लाह ताला आपके लिए बेहतरी ही बेहतरी है। इस हफ़्ते में आपके जो बुर्ज का इसमें इलाही है या फ़ाइको,
یہ اللہ پاک کا اسم الہی ہے، تو آپ اس کو ورد کر سکتے ہیں، یا پھر آپ یا دیانو یہ آپ کے برج کا اسم الہی ہے، تو آپ اس کو ورد کر سکتے ہیں اس ہفتے میں خاص طور سے۔ تو انشاءاللہ تعالیٰ آپ اس کو استغفار کے ساتھ پڑھیں گے، استغفر اللہ یا اللہ یا دیانو یا فائقو، ایسے بھی ملا کر پڑھ سکتے ہیں۔ تو انشاءاللہ آپ ہر کسی آنے والی پریشانی سے، مصیبت سے، حادثہ سے اللہ تعالیٰ آپ کو محفوظ رکھے گا۔ آپ ضرور یہ کریں تو انشاءاللہ تعالیٰ آپ کو فائدے ہی فائدے ہوں گے۔ اور اب اس کے بعد ہم چلتے ہیں اپنے اگلے برج کی طرف، جسے کیپریکون کہا جاتا ہے، برج جدی کہا جاتا ہے، اور اس کے برج میں کیا معاملات اور کیا حالات ہیں، دیکھتے ہیں ایک نظر۔ جی، برج جدی سے متعلق جسے کہ کیپریکون کہا جاتا ہے، اور آج ہم دیکھتے ہیں کہ اس کے معاملات اور حالات 1 سے 7 اگست 2023 کے درمیان میں کیا حالات جا رہے ہیں، کیا معاملات جا رہے ہیں سیارہ زحل کے، جس کو کہ سیٹرن کہا جاتا ہے۔ اب برج جدی سے متعلق سیارہ زحل پر جس وقت ہم نظر ڈالتے ہیں تو 2 اگست کو یہ سیارہ یعنی کہ بدھ کے دن سیارہ زحل کا سیارہ عطارد کے ساتھ مقابلہ ہے، جو کہ ایک بہت خطرناک کنڈیشن ہے۔ یہاں پر یہ سیارہ دونوں ایک دوسرے کے مد مقابل ہیں، تو ہم دیکھتے ہیں کہ یہاں پر یہ اچھی کنڈیشن میں نہیں ہے، لہٰذا برج جدی سے متعلق افراد کو یہ کہا جائے گا کہ آپ ان دنوں میں خاص طور سے بہت زیادہ محتاط رہیں، اور کوئی بھی ایسا قدم اٹھانے سے گریز کریں جس سے کہ آپ کو کوئی بھی خدشہ ہو سکتا ہے۔ اس ہفتے میں اپنے قریبی دوستوں سے معاونت لے سکتے ہیں، آپ اپنے قریبی دوستوں سے کسی نہ کسی معاملے میں بہتری کے لیے کچھ آپ ان سے مشورہ کر سکتے ہیں، تو انشاءاللہ تعالیٰ آپ کے معاملات بہتری کی جانب ہی جائیں گے۔ اور پھر 3 اگست کو قمر کا قران ہے سیارہ زحل کے ساتھ، یہ بھی ایک کوئی اچھی علامت نہیں دے رہے۔ یہ سیارہ جب نظر قران کی حالت میں ہوتا ہے، یعنی کہ دونوں سیارے ایک ہی پوزیشن میں ایک ہی برج پر ہوتے ہیں، تو یہ کوئی سیارہ زحل چونکہ اسے نحس اکبر کہا جاتا ہے، تو آپ کو یہاں پر بھی محتاط رہنے کی ضرورت ہے، یعنی کہ 1 سے 3 اگست تک تو آپ بہت زیادہ محتاط رہیں گے۔ دوستوں کے میں آپ دلچسپی لیں گے، اپنی ٹینشن اور ذہنی تناؤ کو دور کرنے کے لیے دوستوں کے ساتھ زیادہ سے زیادہ وقت گزاریں گے، اور ان کی پذیرائی میں آپ کے فرق نہیں آنا چاہیے۔ لہٰذا یہ ایسا وقت ہے کہ جب آپ کو ان کے ساتھ مل بیٹھ کر کوئی اچھے معاملات اور اچھے معاہدے طے کرنے چاہیے۔ اب سیارہ زحل کی جو کنڈیشن اس وقت جا رہی ہے کہ 4 سے لے کر 7 اگست تک یہ سیارہ کچھ بہتری کی طرف آ رہا ہے، اور انشاءاللہ تعالیٰ یہاں پر آپ کو بہتری کے مواقع دے گا، بہت ساری اچھی خبریں بھی دے سکتا ہے ان ایام میں، یعنی کہ اس ہفتے کے شروع کے دن آپ کے لیے اچھے ثابت نہیں ہو رہے ہیں۔ اب اس کے بعد حالات اور معاملات کچھ آپ کی فیور میں جا رہے ہیں۔ آپ ان دنوں میں کوشش کریں کہ خواتین خاص طور سے تیز رنگ کا لباس استعمال نہ کریں، جن میں کہ خاص طور سے بلو اور بلیک کلر کا لباس ہے وہ استعمال نہ کریں، ورنہ سیارہ زحل پہلے ہی رجت میں ہے اور وہ پہلے گردشی حالات میں گزر رہا ہے، تو اس کے جو نحس ترین اثرات ہیں وہ آپ پر تیزی سے پڑیں گے۔ ان اثرات کے تیزی سے پڑنے کی وجہ سے آپ کی ٹانگوں میں درد، جسم میں درد، سر درد کی شکایت ہو سکتی ہے۔ سیارہ زحل چونکہ یہ ہم بتا رہے ہیں کہ نحس ترین اس سے گزر رہا ہے، تو آپ تیز رنگ کے لباس ہرگز استعمال نہ کریں، یعنی ڈارک لباس استعمال نہ کریں، جن میں کہ خاص طور سے ہم بار بار کہہ رہے ہیں کہ بلو کلر اور بلیک کلر اور میرون اور ریڈ، یہ کلر ایسے ہیں کہ آپ نہ استعمال کریں تو زیادہ اچھا ہے، ورنہ خدا نخواستہ کسی بھی پریشانی سے آپ گزر سکتے ہیں، کوئی بھی معاملہ آپ کا بہتری کی طرف جاتے ہوئے ایک دم سے ڈاؤن پوزیشن میں چلا جائے گا، تو آپ بہتر ہے کہ ان لباس کا استعمال نہ کر سکیں۔ اب آتے ہیں ہم اس برج سے متعلق صدقے کی جانب، تو یا اللہ ہو یا شافی ہو یا کافی ہو، یہ آپ کے برج کا اسم الہی بنتا ہے۔ صدقہ ہم نے جیسے کہ بتایا کہ آپ سیاہ رنگ کے اناج کا استعمال کیا کریں، سیاہ رنگ کے 7 عدد اناج لیں، جیسا کہ یا 7 دانے لیں، لونگ کے دانے لیں 7 عدد، یا کالی مرچ لیں 7 عدد، یا مکس اناج لے لیں، لیکن ان کی رنگت یعنی کہ ان کی رنگت سیاہ ہو اور ان کی مقدار کا کوئی تعین نہیں ہے، ان انگلیوں سے اٹھائیں، جتنے بھی مقدار آپ ڈال سکتے ہیں اتنی ڈالیں، اور وہ 7 اناج ہوں جو کہ سیاہ رنگت کے ہوں،
آپ ان کو اپنے ہاتھ میں رکھیں، ایسے ربنگ کریں اور کہیں پر ڈال دیں، تو انشاءاللہ تعالیٰ اس کی برکت سے آپ آنے والے ممکنہ کسی بھی پریشانی سے، حادثہ سے محفوظ رہیں گے انشاءاللہ تعالیٰ، اور آپ کی فیور میں ساری چیزیں جانا شروع ہو جائیں گی۔ جو میں نے آپ کو اس میں الہی بتایا تھا کہ استغفر اللہ، یا اللہ، یا شافیو، یا کافیو، یہ آپ کم سے کم 370 بار آپ ورد کریں تو انشاءاللہ تعالیٰ اس سے آپ کو فائدے ہی فائدے ہوں گے۔ اور اس کے ورد کرنے کا وقت جو ہے عشاء کے بعد کا ہے، رات کے وقت میں تنہائی میں یکسوئی کے ساتھ ورد کریں تو انشاءاللہ تعالیٰ آپ کو اس کی برکت سے بہت سارے فائدے ہوں گے۔ اور یہ تھا کہ یہ ہفتہ کیسا رہے گا کیپریکون اور برج جدی والوں کے لیے۔ اور اب اس کے بعد ہم چلتے ہیں اپنے اگلے برج کی جانب، جسے کہ برج دلو بولا جاتا ہے، ایکیورس۔ جی برج دلو والوں کے لیے، جو کہ جسے کہ ایکیورس بولا جاتا ہے، آپ کے برج کا حاکم سیارہ سیٹرن، جو کہ سست رفتار سیارہ ہے، تمام سیارگان میں 7 سیاروں میں سست رفتار سیارہ ہے۔ اب یہ سیارہ کن حالات سے، کن معاملات سے، کیسے، کہاں سے گزر رہا ہے اور آپ کے برج پر اس کے کیا اثرات پڑ رہے ہیں، تو پہلے بھی ہم نے بتایا تھا کہ یہ سیارہ 1 نومبر تک رجعی حالات سے گزر رہا ہے، یعنی کہ گردشی حالات سے گزر رہا ہے۔ آپ کو 1 نومبر تک تو ہر صورت میں محتاط رہنا ہی ہوگا، چونکہ 4 مہینہ 10 دن تک یہ سیارہ گردشی حالات سے گزرتا ہے، تو آپ کو بہت زیادہ محتاط رہ کر یہ وقت اگست کا، ستمبر کا اور اکتوبر یہ تو گزارنے ہی ہوں گے، کیونکہ اس دوران میں آپ کوئی نیا کام نہ شروع کریں، آپ سفر کا ارادہ رکھتے ہیں فی الوقت ملتوی کر دیں، اور جو بھی کام کریں تو صدقہ دے کر کریں اور بہت محتاط رہ کر آپ اپنے کام کو کریں، تو انشاءاللہ تعالیٰ آپ کو فائدے ہی فائدے ہوں گے۔ بصورت دیگر کسی بھی نقصان کا اندیشہ ہے، کوئی بھی نقصان آپ کا ہو سکتا ہے۔ اب ہم ڈالتے ہیں ایک نظر آپ کے برج کے حاکم سیارہ زحل کی جانب کہ وہ اس ہفتہ میں کہاں پر کیا کر رہا ہے۔ تو 2 اگست کو سیارہ زحل نظر مقابلہ ہے سیارہ عطارد کے ساتھ، جو کہ نحسرین ہے۔ یہاں پر کچھ خدشات ہیں، کچھ معاملات کی خرابی نظر آ رہی ہیں، کچھ اچھی چیزیں اور اچھے اشارے نہیں ہیں۔ 3 اگست کو سیارہ قمر کے ساتھ نظر کران ہے سیارہ زحل کا، یہ بھی اچھی علامت نہیں، یعنی کہ یہ کم سے لے کے 4 اگست تک تو آپ کو بہت زیادہ محتاط رہنا ہوگا۔ اور پھر 7 اگست کو سیارہ قمر کے ساتھ نظر تسدیس ہے سیارہ زحل کی، یہ اچھی علامت ہے، یعنی کہ 5 اگست سے لے کر 7 اگست تک آپ کچھ بہتری کے لیے کچھ نہ کچھ کر سکتے ہیں۔ اب مجموعی طور پر ہم جب دیکھتے ہیں تو یہ ہفتہ آپ کے لیے کچھ خوف اور دہشت کی علامت ثابت ہوگا، آپ کے دل میں کمزوری پیدا ہو سکتی ہے، بزدلی پیدا ہو سکتی ہے۔ یہ ہفتہ چونکہ اس ہفتے کے آغاز میں ہی آپ کے برج کا حاکم سیارہ نحس حالات میں، اب پہلے ہی وہ تو رجعی اور گردشی حالات میں تھا، پھر اس کے بعد اس کی نظرات بھی اچھی نہیں بن رہی ہے، تو یہ آپ کو اچھے خواب نہیں دکھائے گا، آپ کے دل میں خوف پیدا ہوگا، آپ کا بلڈ پریشر ہائی ہو سکتا ہے، آپ کے سر میں درد ہو سکتا ہے، آپ کی ٹانگوں میں درد ہو سکتا ہے، آپ کے بنے ہوئے کام بگڑ سکتے ہیں۔ تو اس وقت میں آپ کو ہمت کر کے حالات کا مقابلہ کرنا ہوگا، اور اہل خانہ کے ہمراہ آپ کہیں سیر تفریح کا پروگرام بنا لیں، اور اپنے ایسے کام جو کہ آپ نے ابھی فی الوقت کرنے تھے، جنہیں آپ کہتے ہیں کہ اس معاملات کو میں نمٹا دوں، تو آپ ان معاملات کو تھوڑا سا پینڈنگ میں ڈال دیں۔ آپ کے سیارے کی کنڈیشن جب بہتر ہو جائے تو پھر آپ ان معاملات کو کریں۔ آپ کی وراثت کے معاملات جو ہے وہ حل ہوتے نظر نہیں آ رہے ہیں۔ وجہ اس کی ہے کہ 1 سے لے کے 4 اگست تک وہ سیارہ ہی کوئی اچھی پوزیشن میں نہیں ہے، آپ کے خواہشات پوری نہیں ہو سکیں گی ان ایام میں، لہٰذا آپ کو بہت زیادہ محتاط رہ کر اور یہ وقت گزارنے کی ضرورت ہے، اور اسی طریقے سے اپنی ضروریات کو پورا کرنے کے لیے محنت کی سخت ضرورت ہے۔ اسی دوران میں سب کچھ آپ کے ہاتھ میں ہے، آپ اپنے برج سے متعلق صدقہ ضرور دیں۔ صدقے میں آپ نے یہ کرنا ہے کہ 7 عدد سیاہ اناج آپ نے لینے ہیں جو کہ سیاہ رنگت رکھتے ہوں، جن میں کہ کلونجی ہے، سیاہ تل ہے، کالی مرچ ہے، لونگ ہو گئی، سورج مکھی کے بیج ہوئے، سرسوں کے بیج ہوئے، سیاہ الائچی ہوئی، یہ 7 اناج آپ نے لینے ہیں، اور ان 7 اناج کو آپ نے کیا کہ اپنے ہاتھ سے ایسا ربنگ کرنا ہے، سلور کے برتن میں ڈالنا ہے، اس میں کچھ تیل ڈالنا ہے، اور پھر آپ نے وہ اناج
कच्ची जगह पर, कच्ची ज़मीन पर कहीं पर डाल देना है। अगर शहरों में ऐसा इंतज़ाम नहीं है कि कच्ची जगह, कच्ची ज़मीन नहीं है, तो आप एक गमला ले लें और उसमें मिट्टी डली होती है, आप उस मिट्टी में ही डाल दें, तो भी ये आपका सदका होगा। अब इसका वक्त क्या है? इसका वक्त है हफ्ते के दिन रात को 9 से लेकर 9:30 के दरमियान में आप ये सदका दें, तो इस सदका की बरकत से इंशाअल्लाह ताला आप आने वाले मुमकिन किसी हादसा परेशानी से बच पाएंगे, और इंशाअल्लाह ताला आप वो वक्त मुसीबत का या परेशानी का ऐसा गुजरेगा जैसे कभी आया ही नहीं था। अब आते हैं हम आपके बुर्ज के इसमें इलाही की जानिब। तो आप या शफ़ीओ, ये अल्लाह पाक का इसमें आज़म है, अस्तग़फिरुल्लाह, या अल्लाह या शफ़ीओ, आप अपने इसमें इलाही का इसका विर्द इसी तरीके से करें, और इसकी तादाद है 505 बार। अगर आप इसको इस टाइम में करेंगे और ये आप पढ़ेंगे इशा की नमाज के बाद, रोज़ाना एक रूटीन बना लें, और ये आपने मुसलसल 3 हफ्ते तक पढ़ना है। और अगर यही इसमें इलाही आप 1 नवंबर तक पढ़ें तो आपके लिए बहुत ज़्यादा फेवरेबल होगा, क्योंकि आने वाला जो गर्दिशी वक्त है, जो परेशान कुन हालात हैं और मामलात हैं, तो इसकी बरकत से वो टल जाएंगे। ये था बुर्ज दलाव यानी एक्योरस वालों के लिए ये हफ़्ता कैसा रहेगा, 1 से 7 अगस्त के आपके मामलात और हालात कैसे रहेंगे। और अब हम बढ़ते हैं अपने अगले बुर्ज की जानिब, बुर्ज हौत की जानिब। बुर्ज हौत, जिसे कि पाइसिस कहा जाता है, ये एक बहुत ज़बरदस्त किस्म का बुर्ज है। आपके बुर्ज का हाकिम सैयारा मुश्तरी, जिसको जुपिटर कहा जाता है, और इस सैयारे को कहा जाता है कि ये मुफ्त की दौलत, इनामी स्कीमों में जीत का बेहतरीन सैयारा है। ये सैयारा ऐसा है कि अगर ये सैयारा अपने अरूज पर हो तो आपको विरासती जायदाद से हक आपका दिलवाता है, ये इनामी स्कीमों में जीत दिलाता है, यानी कि मुफ्त की दौलत का सैयारा इसे भी बोला जाता है। आपका लकी दिन जुमेरात है और लकी अदद 3 है। आप पुखराज नगीना पहन सकते हैं, लेकिन इन दिनों में कुछ आपके बुर्ज का हाकिम सैयारा अच्छे हालात और अच्छे मामलात से नहीं गुजर रहा। एक नज़र हम डालते हैं आपके बुर्ज के हाकिम सैयारे की जानिब कि ये किन मामलात और किन हालात से 1 से 7 अगस्त 2023 में गुजर रहा है। तो जब हम देखते हैं कि ये सैयारा शुरू के अय्याम में सैयारा ज़ुहल के साथ नज़र मुकाबला कायम कर रहा है, ये नहस्तरीन औकात हैं और ये अच्छे औकात नहीं हैं। बुर्ज हौत वालों को अपने फ़ैसले ख़ुद करने चाहिए। और फिर इसी तरीके से सैयारा कमर के साथ भी कुछ अच्छे मामलात इसके नहीं चल रहे हैं, तो ये मामलात बहुत ज़्यादा हैरान कुन और परेशान कुन हैं। आप अपने फ़ैसलों को तब्दील ना करें, अभी जो आपने फ़ैसले कर लिए आप उन पर कायम रहें और उन्हीं पर ही अपने दौड़े चले जाएं, तो इंशाअल्लाह ताला मंजिल आपसे दूर नहीं है। ये अच्छा वक्त तो नहीं है, लेकिन फिर भी आपको बेहतरी की तरफ आने के लिए आपको अपनी मुस्तकिल मिजाजी से काम लेना होगा, जो कि एक अच्छी अलामत है आप में। आप अपने फ़ैसले जल्द चेंज कर लेते हैं, आप इस आदत को छोड़ दें। इन अय्याम में ऐसे अफराद जिनका ताल्लुक़ बुर्ज हौत से, उनकी मंगनी या शादी के इम्कानात ज़्यादा रोशन है। वजह उसकी ये है कि उनके बुर्ज का हाकिम सैयारा कुछ इन दिनों में आखिरी अय्याम में बेहतरी की तरफ जा रहा है, तो लिहाजा कोई खुशखबरी अजीज़ व अकारीब की जानिब से मिलने के इम्कानात हैं। कारोबार में तरक्की के लिए भी अगर आप कोशिश करें तो आपके लिए बेहतरी आ सकती है। आप कोई अच्छी मनसूबा बंदी करना चाहते हैं कारोबार को बढ़ाने के लिए, तो आपके लिए ये बेहतरीन वक्त है। लेकिन 4 अगस्त के बाद आपके सितारे कुछ बेहतरी की तरफ जा रहे हैं, तो आप देखेंगे कि बेहतरी के आसार पैदा होना शुरू हो जाएंगे, माली बेहतरी शुरू हो जाएगी, आपको माशी तंगी से कुछ ना कुछ निजात मिलना शुरू हो जाएगी इंशाअल्लाह ताला। आप अपने बुर्ज से मुतालिक सदका ज़रूर दें। सदका जैसे कि हमने बताया है कि सूजी, शक्कर और आटा, ये चीज़ें आप मिलाएं और मिक्स करके आप ये अशिया, ये अनाज आप कीड़े मकोड़ों को डाल दिया करें, तो इसकी बरकत से अल्लाह ताला आप पर आने वाली किसी भी परेशानी और मुसीबत और हादसा को आपसे दूर कर देगा इंशाअल्लाह ताला, चूँकि सदका रद्द बला है। और यह हफ़्ता मजमूई तौर पर देखा जाए तो आपके लिए बेहतर है, लेकिन शुरू के चंद अय्याम को छोड़कर
تو آپ کے لیے یہ بہتری کی کچھ اچھی نوید اور اچھی خبریں لے کر آ رہا ہے. دوسروں سے وابستہ توقعات پوری ہوں گی اس ہفتہ میں. لیکن ایک دوسری طرف یہ بھی دیکھا جائے گا کہ جتنی آپ کی آمدنی آپ کے اخراجات اس سے زیادہ بڑھ جائیں گے تو آپ کو بڑا ایک منصوبہ بندی کے تحت اپنے اخراجات کو کنٹرول کرنا ہوگا، ورنہ پھر یہ ہے کہ آپ کے اخراجات زیادہ ہوں گے، آمدنی کم ہوگی. وہی ذہنی دباؤ اور ذہنی ٹینشن پھر آپ کو شروع ہو جائے گی کہ اب میں اخراجات کو کیسے پورا کروں. تو آپ کو اس بارے میں بہت زیادہ احتیاط رہ کر اور محتاط رہ کر یہ ہفتہ گزارنا ہوگا، کیونکہ اس ہفتے میں کا آخر آپ کے لیے بہت اچھا ہے. سیارہ مشتری سے متعلق ہم نے آپ کو صدقہ بھی بتا دیا ہے، آپ کے برج کے مطابق ہم نے آپ کا اس میں الہی بھی بتا دیا پریشانیوں سے نجات کے لیے، اور نگینہ آپ کو بتایا کہ آپ پکھراج پہن سکتے ہیں، لیکن 1 نومبر تک تو آپ تھوڑا سا محتاط رہیں، اور پھر اس کے بعد اگر آپ پہنیں تو آپ کے لیے بہتر ہے کہ انشاءاللہ تعالیٰ آپ کو اس سے فائدے ہی فائدے ملیں گے. یہ تھا کہ یہ ہفتہ کیسا رہے گا 1 سے 7 اگست کے درمیان میں، اور انشاءاللہ تعالیٰ پھر ہم ملیں گے اگلے ہفتے دوسری ویڈیو کے ساتھ. آپ کو یہ ویڈیو کیسی لگی آپ کمنٹ باکس میں اپنا ضرور اظہار کریں، اور اللہ تعالیٰ ہم سب کا روحانی مزاج اسی طرح سے برقرار رکھے، اور اللہ تعالیٰ آنے والے ہر مصیبت سے، پریشانی سے، حادثہ سے، رنج و الم سے اور حسد سے، جادو سحر سے محفوظ رکھے. اللہ حافظ. آپ اس ویڈیو کو لائک کریں اور ساتھ ہی سبسکرائب کا بٹن دبائیں اور گھنٹی کا بٹن دبائیں تاکہ ہر نئی آنے والی ویڈیو آپ کو مل سکے.